السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، آج کی نشست میں آپ حضرات کا استقبال ہے۔ الحمدللہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ، اما بعد، آج کی نشست میں سورہ نام سورہ نمبر 6 میں آیت نمبر 125 سے آیت نمبر 140 تک 16 آیتیں ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فمن یرید اللہ ان یهدیہ یشرح صدرہ للاسلام ومن یرید ان یضلہ یجعل صدرہ ضیقا حرجا کانما یصعد فی السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون۔ چنانچہ اللہ جسے ہدایت دینا چاہتا ہے تو اس کا سینہ اسلام کے لیے کھول دیتا ہے، اور جسے گمراہ کرنا چاہتا ہے تو اس کا سینہ بہت تنگ کر دیتا ہے جیسے وہ آسمان میں چڑھ رہا ہو۔ اسی طریقے سے اللہ ان لوگوں پر پلیدی مسلط کر دیتا ہے جو ایمان نہیں لاتے۔ وَهَذَا صِرَاطُ رَبِّكَ مُسْتَقِيمًا قَدْ فَصَّلْنَا الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَذَّكَّرُونَ، اور یہ آپ کے رب کا سیدھا راستہ ہے، ہم نے ان لوگوں کے لیے آیتیں کھول کر بیان کر دی ہیں جو نصیحت حاصل کرتے ہیں۔ لہم دار السلام عند ربہم وہو ولیہم بما کانوا یعملون، انہی کے لیے ان کے رب کے یہاں سلامتی کا گھر ہے، اور وہ ان کاموں کی وجہ سے ان کا دوست ہے جو وہ کرتے رہے۔ ویوم یحشرہم جمیعا یا معشر الجن قد استکثرتم من الانس وقال اولیاؤہم من الانس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا اجلنا الذی اجلت لنا قال النار مثواكم خالدین فیها الا ما شاء اللہ ان ربک حکیم علیم، اور جس دن وہ ان سب کو اکٹھا کرے گا تو فرمائے گا، اے جنوں کے گروہ، تم نے انسانوں میں سے بہت زیادہ گمراہ کیے تھے، اور انسانوں میں سے ان کے دوست کہیں گے، اے ہمارے رب، ہم نے ایک دوسرے سے فائدہ اٹھایا اور ہم اس میعاد کو پہنچے جو تو نے ہمارے لیے مقرر فرمائی تھی۔ اللہ فرمائے گا، آگ ہی تمہارا ٹھکانہ ہے، تم اس میں ہمیشہ رہو گے، ہاں اگر اللہ چاہے تو دوسری بات ہے، بے شک آپ کا رب بڑا حکمت والا خوب جاننے والا ہے۔ وَكَذَلِكَ نُوَلِّي بَعْضَ الظَّالِمِينَ بَعْضًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، اور اسی طرح ہم بعض ظالموں کو بعض پر ان کاموں کی وجہ سے مسلط کر دیتے ہیں جو وہ کرتے رہے۔ يَا مَعْشَرَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ أَلَمْ يَأْتِكُمْ رُسُلٌ مِّنكُمْ يَقُصُّونَ عَلَيْكُمْ آيَاتِي وَيُنذِرُونَكُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا قَالُوا شَهِدْنَا عَلَىٰ أَنفُسِنَا وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَشَهِدُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَنَّهُمْ كَانُوا كَافِرِينَ، اے جنوں اور انسانوں کے گروہ، کیا تمہارے پاس تم ہی میں سے رسول نہیں آئے تھے؟ وہ تم سے میری آیات بیان کرتے تھے اور تمہیں تمہاری اس آج کے دن کی ملاقات سے ڈراتے تھے، تب وہ کہیں گے، ہم اپنے آپ پر گواہی دیتے ہیں، اور انہیں دنیا کی زندگی نے دھوکے میں ڈالے رکھا، اور وہ اپنے آپ پر گواہی دیں گے کہ بے شک وہ کفر کرنے والے تھے۔ ذلك علم يكن ربك مهلك القرى بظلم واهلها غافلون، یہ رسول اس لیے بھیجے گئے کہ آپ کا رب بستیوں کو ان کے ظلم کی وجہ سے ہلاک کرنے والا نہیں جبکہ ان کے باشندے غافل ہوں۔ ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون، اور ہر ایک کے لیے ان اعمال کی وجہ سے درجے ہیں جو انہوں نے کیے، اور آپ کا رب اس سے غافل نہیں جو وہ کرتے ہیں۔ وربك الغني ذو الرحمه ان يشاء يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما انشاكم من ذريه قوم اخرين، اور آپ کا رب بے نیاز ہے، رحمت والا، اگر وہ چاہے تو تمہیں لے جائے اور تمہارے بعد جنہیں چاہے جانشین بنا دے جیسے اس نے تمہیں دوسری قوم کی نسل سے پیدا کیا۔ انما توعدون لآت وما انتم بمعجزين، بے شک جس چیز کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے وہ ضرور آنے والی ہے اور تم عاجز کرنے والے نہیں۔ قل یا قوم املوا علی مکانتکم انی عامل فسوف تعلمون من تکون له عاقبۃ الدار انہ لا یفلح الظالمون، اے نبی کہہ دیجئے، اے میری قوم، تم اپنی جگہ عمل کرو، بے شک میں بھی اپنی جگہ عمل کرنے والا ہوں، چنانچہ جلد ہی تم جان لوگے کہ کس شخص کے لیے آخرت کا اچھا انجام ہے، اور بے شک ظالم فلاح نہیں پائیں گے۔ وجعلوا للہ مما ذرا من الحرث والانعام نصیبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل الى الله وما كان لله فهو يصل الى شركائهم ساء ما يحكمون، اور انہوں نے اس میں سے اللہ کے لیے ایک حصہ ٹھہرایا جو اس نے کھیتی اور چوپایوں کی شکل میں پیدا کیا، پھر اپنے خیال کے مطابق کہنے لگے کہ یہ حصہ اللہ کے لیے ہے اور یہ ہمارے دیوتاؤں کے لیے ہے، پھر ان کے دیوتاؤں کا جو حصہ ہے وہ تو اللہ کے پاس نہیں پہنچتا، اور جو اللہ کا حصہ ہے وہ ان کے دیوتاؤں کے پاس پہنچ جاتا ہے، کس قدر برا ہے جو وہ لوگ فیصلہ کرتے ہیں۔
وَكَذَلِكَ زَيَّنَ لِكَثِيرٍ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ قَتْلَ أَوْلَادِهِمْ شُرَكَاؤُهُمْ لِيُرْدُوهُمْ وَلِيَلْبِسُوا عَلَيْهِمْ دِينَهُمْ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا فَعَلُوهُ فَذَرْهُمْ وَمَا يَفْتَرُونَ. اور اسی طرح بہت سے مشرکوں کے لیے ان کے دیوتاؤں نے ان کی اولاد کا قتل پسندیدہ بنا رکھا ہے تاکہ وہ انہیں ہلاک کر دیں اور ان کے لیے ان کا دین مشکوک بنا دیں، اور اگر اللہ چاہتا تو وہ یہ کام نہ کرتے، چنانچہ انہیں اور ان کے جھوٹ کو ان کے حال پر چھوڑ دیجئے جو وہ گڑتے ہیں. وقالوا هذه انعام وحرس هجر لا يطعمها الا من نشاء بزعمهم وانعام حرم ظهورها وانعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون. اور اپنے جھوٹے خیال کے مطابق انہوں نے کہا، یہ چوپائے اور کھیتی ممنوع ہیں، انہیں بس وہی کھا سکتا جسے ہم چاہیں، اور بعض چوپائے ہیں جن کی پشت پر سواری حرام کر دی گئی، اور بعض چوپائے ہیں جن پر وہ اللہ کا نام نہیں پڑھتے، یہ سب وہ اللہ پر جھوٹ گھڑتے ہوئے کرتے ہیں، وہ جلد ہی انہیں اس جھوٹ کی سزا دے گا جو وہ گھڑتے رہے ہیں. وَقَالُوا مَا فِي بُطُونِ هَذِهِ الْأَنْعَامِ خَالِصَةٌ لِذُكُورِنَا وَمُحَرَّمٌ عَلَىٰ أَزْوَاجِنَا وَإِن يَكُن مَيْتَةً فَهُمْ فِيهِ شُرَكَاءُ سَيَجْزِيهِمْ وَصْفَهُمْ إِنَّهُ حَكِيمٌ عَلِيمٌ. اور انہوں نے کہا کہ ان حرام کیے ہوئے چوپایوں کے پیٹ میں جو بچہ ہے وہ خالص ہمارے مردوں کے لیے ہے اور ہماری عورتوں پر حرام ہے، اور اگر وہ مردہ ہو تو مرد اور عورتیں سب اس میں شریک ہیں، جلد ہی اللہ انہیں اس طرح خود ہی حلال اور حرام طے کرنے کی سزا دے گا، بے شک وہ بڑا حکمت والا خوب جاننے والا ہے. قد خسر الذين قتلوا اولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين. بے شک وہ لوگ خسارے میں رہے، بے شک وہ لوگ گھاٹے میں رہے جنہوں نے اپنی اولاد کو علم کے بغیر بے وقوفی سے قتل کیا، اور اللہ نے انہیں جو رزق دیا اللہ پر جھوٹ باندھ کر اسے حرام ٹھہرا لیا، تحقیق وہ گمراہ ہو گئے اور وہ ہدایت یافتہ نہ ہوئے. ناظرین اکرام، ابھی آپ نے سورہ نام سورہ نمبر 6 میں آیت نمبر 125 سے آیت نمبر 140 تک 16 آیتیں سنی، اس کا ترجمہ سنا. خلاصہ کچھ یوں ہے کہ اللہ تعالیٰ جس کے سینے کو چاہتا ہے اسلام کے لیے کھول دیتا ہے، اور جس کے سینے کو چاہتا ہے اسلام کے لیے تنگ کر دیتا ہے. یعنی اسلام کی طرف رہنمائی کرنا اللہ تعالیٰ کی خاص توفیق ہے. اللہ جس کو چاہے اسلام لانے کی توفیق دے دے، اور جسے نہ چاہے اس کو توفیق نہ دے. پھر اسی طریقے سے یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ظالموں کو ظالموں پر مسلط کرتا ہے، یعنی جو بڑے ظالم ہیں وہ چھوٹے ظالم کو پکڑ لیتے ہیں، اور اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نظام کو چلاتا ہے تاکہ دوسرے لوگ جو ہیں وہ آرام سے رہیں. نافرمانی کی صورت میں یہ بیان کیا گیا کہ اللہ تعالیٰ نیست و نابود کر دے گا اور اللہ تعالیٰ دوسری قوم کو لے آئے گا. پھر اسی طریقے سے شرک کے بعض اعمال کا تذکرہ ہوا کہ کفار مکہ نے اپنی طرف سے کس طریقے سے کھیتیوں میں سے بعض کو اپنے لیے حرام کر لیا، چند جانوروں کو بھی اپنے لیے حرام کر لیا، جبکہ اللہ تعالیٰ نے ایسا نہیں کہا تھا. اللہ نے تمام چیزیں ان کے لیے حلال کی تھی، کیوں ان لوگوں نے اپنی طرف سے حرام کر لیا، اس کا تذکرہ ہے. پھر اسی طریقے سے یہ بھی کہا گیا کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ پر جھوٹ باندھے یہ لوگ سب سے بڑے ظالم ہیں. ناظرین اکرام، اب ذرا تفصیل کے ساتھ آتے ہیں. آیت نمبر 125 لیجئے. اللہ جسے چاہے اسلام کی ہدایت دے، فَمَن يُرِدِ اللَّهُ أَن يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ. اللہ جس کے سینے کو چاہتا ہے اسلام کے لیے کھول دیتا ہے. وَمَن يُرِدْ أَن يُضِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا. اور جسے گمراہ کرنا چاہتا ہے اس کے سینے کو تنگ کر دیتا ہے، گھٹا ہوا کر دیتا ہے، یعنی وہ آدمی گھٹن محسوس کرتا ہے. اسلام کو اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسان کر دیتا ہے. کیسے آسان کر دیتا ہے؟ سورہ زمر سورہ نمبر 39 آیت نمبر 22، بھلا جس شخص کا سینہ اللہ نے اسلام کے لیے کھول دیا اور وہ اپنی طرف سے روشنی پر ہو تو یہ زیادہ ہدایت یافتہ ہے نا، کیونکہ یہ اللہ کی طرف سے ہے. اللہ تعالیٰ جس کے سینے کو چاہتا ہے اسلام سے منور کر دیتا ہے، ایمان کی روشنی اس کے سینے میں ڈال دیتا ہے. سورہ حجرات سورہ نمبر 49 آیت نمبر 7، وَلَكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانَ وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ أُولَٰئِكَ هُمُ الرَّاشِدُونَ. یعنی اللہ نے تمہارے لیے ایمان کو عزیز بنا دیا، محبوب بنا دیا، اور اس کو تمہارے دلوں میں سجا دیا، اور کفر گناہ اور نافرمانی کو تمہارے لیے ناپسند بنا دیا، یہی لوگ ہدایت پر ہیں. پھر آگے غور کر لیجئے آیت نمبر 126-127 میں نیک لوگوں کا تذکرہ ہو رہا ہے. وَهَذَا صِرَاطُ رَبِّكَ مُسْتَقِيمًا، اور یہ آپ کے رب کا سیدھا راستہ ہے. جو لوگ سیدھے راستے پر چلیں گے، اللہ تعالیٰ نے کھول کھول کر راستہ بیان کر دیا ہے، تو ان کا فائدہ کیا ہے؟ اللہ جس کے سینے کو چاہتا ہے اسلام کے لیے کھول دیتا ہے، اور اس کے دل میں
ایمان کو مزین کر دیتا ہے اور اللہ تعالیٰ نے اس کو محبوب بنا دیا ہے، تو یہ لوگ نیک آدمی ہیں، تو ان کے لیے کیا ہے؟ اگر وہ لوگ سیدھے راستے پر رہیں گے، لہم دار السلام، ان کے لیے سلامتی کا گھر ہے، کیونکہ یہ لوگ نیک عمل کرتے تھے۔ دار السلام کہا جاتا ہے جنت کو۔ دنیا میں جو لوگ صراط مستقیم پر رہے، سیدھے راستے پر چلتے رہے، قرآن و حدیث پر عمل کرتے رہے، اسلام پر عمل کرتے رہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر عمل کرتے رہے، تو ان کے لیے دار السلام ہے۔ تو جنت کا ایک نام دار السلام بھی ہے، سلامتی والا گھر۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ جو لوگ صحیح راستے پر ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کو سیدھا راستہ دکھاتا ہے، اور اس کے بعد یہ ذکر ہو رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کل قیامت کے دن سب لوگوں کو جمع کرے گا، جناتوں کو، پھر اسی طریقے سے انسانوں کو۔ وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا، سب لوگوں کو جمع کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ پوچھے گا، جناتوں سے کہے گا، یا معشر الجن قد استکثرتم من الانس، اے جنات کے گروہ، تم لوگوں نے انسانوں سے بہت فائدہ اٹھا لیا، یعنی انسانوں کو تم لوگوں نے بہت گمراہ کیا، سیدھے راستے سے تم لوگوں نے بھٹکا دیا، تم لوگ فائدے میں رہے۔ اللہ تعالیٰ نے ایک آیت میں اور بھی کہا، جیسا سورہ یاسین سورہ نمبر 36 آیت نمبر 60 61 62 بغور کیجئے، الم اعہد الیکم یا بنی آدم اللہ تعبد الشیطان انہ لکم عدو مبین، کیا میں نے تم لوگوں سے عہد نہیں لیا تھا اے آدم کی اولاد کہ تم لوگ شیطان کی پیروی نہ کرو گے، کہ تم لوگ شیطان کی عبادت نہ کرو گے، بے شک وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے۔ وَأَنِ اعْبُدُونِ هَذَا صِرَاطِ مستقیم، اور تم میری ہی عبادت کرو گے، یہی سیدھا راستہ ہے، بلکہ اس نے تو بہت سارے لوگوں کو گمراہ کیا ہے، پھر بھی تم لوگ عقل سے کام نہیں لے رہے، یعنی غور تو کرو، دیکھو شیطان نے کتنے لوگوں کو بہکا دیا، شیطان کس طریقے سے لوگوں کو بہکاتا ہے، وسوسے ڈالتا ہے، کتنے لوگوں کے پاس حق ہے، وہ جانتے ہیں کہ یہ چیز حق ہے، یہ چیز صحیح ہے، یہ چیز درست ہے، اس کو ماننا چاہیے، لیکن شیطان نے ان کو بہکایا نہیں، کل دیکھیں گے، کچھ دن اور نکال لیتے ہیں، کچھ وقت کے بعد ہم سیدھے ہو جائیں گے، ہم سدھر جائیں گے، جی نہیں، کل کبھی نہیں آیا، کل کرے سو آج، آج کرے سو اب، جیسے ہی پتہ چلا کہ یہ چیز حق ہے اس کو فوراً قبول کر لینا ہے۔ اسلام کے علاوہ کوئی اور راستے پر کوئی چلے گا تو اللہ تعالیٰ اس سے وہ قبول نہیں کرے گا۔ سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 85، وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اور جو اسلام کے علاوہ کسی اور دین کو تلاش کرے گا تو وہ اس سے قبول نہیں کیا جائے گا، اور آخرت میں وہ گھاٹا پانے والوں میں سے ہوگا۔ شیطان لوگوں کو بہکاتا ہے، کس طریقے سے وہ اپنا گرویدہ بنا لیتا ہے۔ پھر یہ بھی ذکر ہوا کہ شیطان اور انسان کس طریقے سے ایک دوسرے سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، تو آئیے دیکھیں۔ وَقَالَ أُولِيَاؤُهُم مِّنَ الْإِنسِ رَبَّنَا اسْتَمْتَعْ بَعْضُنَا بِبَعْضٍ وَبَلَغْنَا، اور جو انسانوں میں سے ان کے دوست ہوں گے وہ کہیں گے، اے ہمارے رب، ہم ایک دوسرے کا فائدہ حاصل کرتے رہے۔ جنوں اور انسانوں کو ایک دوسرے سے فائدہ کیسے حاصل ہوتا ہے؟ جنات انسان سے اور انسان جنات سے کیسے فائدہ اٹھاتے ہیں، اس کا مطلب کیا ہو سکتا ہے؟ دو مفہوم زیادہ بیان کیے گئے ہیں، جنوں کا انسانوں سے فائدہ اٹھانا، یعنی ان کو اپنا پیروکار بنا کر ان سے فائدہ حاصل کرنا، اور انسانوں کا جنوں سے فائدہ اٹھانا یہ ہے کہ شیطانوں نے گناہوں کو ان کے لیے خوبصورت بنا دیا، جنہیں قبول کیا اور گناہوں کی لذت میں پھنستے رہے۔ دوسرا مفہوم اس کا یہ ہوگا، انسان ان غیبی خبروں کی تصدیق کرتا رہتا ہے جو شیطان کی طرف سے کہانت کے طور پر پھیلائی جاتی ہے۔ یہ گویا جنات نے انسانوں کو بیوقوف بنا کر فائدہ اٹھایا، اور انسانوں نے فائدہ اٹھایا، اس کا مطلب یہ ہے کہ جنات کی بیان کردہ جھوٹی اٹکل پچھو باتوں کو لے لیتا ہے آدمی، اور اس سے لطف اندوز ہوتا ہے، اور کاہن قسم کے لوگ لوگوں کے مال سے فائدہ اٹھاتے ہیں اور کچھ چیزیں بتاتے ہیں، اس میں 100 جھوٹ ملا دیتے ہیں، تو لوگ جب ان کے پاس جاتے ہیں تو اس سے مال لیتے ہیں، تو گویا کہ یہ فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ظالموں کو ایک دوسرے پر مسلط کرتا ہے، آیت نمبر 129 میں ہے، ظالموں کو ایک دوسرے پر مسلط کر دیتا ہے تاکہ دوسرے لوگ جو ہیں وہ ذرا آرام سے رہیں۔ اس کے بعد جناتوں اور انسانوں کی سرزنش کی گئی ہے آیت نمبر 130 میں، یا معشر الجن والانس الم یاتکم رسول منکم، جنوں اور انسانوں کی جماعت، کیا تمہارے پاس ہم میں سے رسول نہیں آئے تھے؟ تو جتنے بھی انبیاء اور رسول آئے وہ انسانوں میں سے ہیں، پھر اسی طریقے سے وہ جناتوں کے لیے بھی ہے، لیکن جناتوں میں الگ سے رسول یا انبیاء آئے ان کا تذکرہ نہیں ہے، انبیاء اور رسول آئے اس کا ذکر نہیں ملتا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب کے نبی ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب کی طرف بھیجے گئے ہیں، اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آیا سورہ اعراف سورہ نمبر 7 آیت نمبر 158، قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، آپ کہہ دیجئے اے لوگوں، میں تم تمام کی طرف اللہ کا رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
جناتوں کی طرف بھی رسول بنا کر بھیجے گئے ہیں۔ آئیے ایک آیت پر غور کریں، کئی آیتیں ہیں یہ، اور انسانوں اور جناتوں کو تو اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت ہی کے لیے پیدا کیا ہے۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، سورہ زاریہ سورہ نمبر 51 آیت نمبر 56، کہ جناتوں اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے۔ جناتوں کا گزر ہوا تھا وادی نخلہ کے پاس سے، اور ان لوگوں نے قرآن کریم کو سنا تو اس کا تذکرہ ہے۔ سورہ احقاف سورہ نمبر 46 آیت نمبر 29 سے آیت نمبر 32 کے درمیان غور کیجئے۔ وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ فَلَمَّا حَضَرُوهُ قَالُوا أَنصِتُوا فَلَمَّا قُضِيَ وَلَّوْا إِلَى قَوْمِهِم مُّنذِرِينَ قَالُوا يَا قَوْمَنَا إِنَّا سَمِعْنَا كِتَابًا أُنزِلَ مِن بَعْدِ مُوسَى مُصَدِّقًا لِّمَا بَيْنَ يَدَيْهِ يَهْدِي إِلَى الْحَقِّ وَإِلَى طَرِيقٍ مُّسْتَقِيمٍ يَا قَوْمَنَا أَجِيبُوا دَاعِيَ اللَّهِ وَآمِنُوا بِهِ يَغْفِرْ لَكُم مِّن ذُنُوبِكُمْ وَيُجِرْكُم مِّنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ وَمَن لَّا يُجِبْ دَاعِيَ اللَّهِ فَلَيْسَ بِمُعْجِزٍ فِي الْأَرْضِ وَلَيْسَ لَهُ مِن دُونِهِ أَوْلِيَاءُ أُولَٰئِكَ فِي ضَلَالٍ مُّبِينٍ۔ اس کے اندر یہ کہا گیا کہ ہم نے جنوں کی ایک جماعت کو آپ کی طرف بھیجا، اور ان لوگوں نے وہاں جا کر قرآن کریم کو سنا، یستمعون القرآن۔ پھر اسی طرح جب وہ لوگ حاضر ہوئے اپنے پاس تو کہا انصتوا، خاموش رہو، یعنی قرآن کریم کو سنو۔ فلما قضی ولوا الی قومہم منذرین، جب ان لوگوں نے سن لیا تو وہ لوگ پلٹے، اپنی قوم کے پاس گئے اور اپنی قوم سے کہا بے شک ہم نے سنا ہے، وہ چیزیں ہم نے سنی ہیں، وہ کتاب ہم نے سنی ہے جو اس سے پہلے موسیٰ پر اتاری گئی ہے، وہ تصدیق کرنے والی ہے، یہ حق کی طرف رہنمائی کر رہی ہے اور سیدھا راستہ بتلا رہی ہے۔ یا قوم انا عجیب داعی اللہ، اے میری قوم سنو، اور اللہ کی طرف جو بلا رہا اس کی بات مان لو اور اس پر ایمان لے آؤ، اللہ تعالیٰ تمہارے گناہوں کو معاف فرمائے گا اور تم سے دردناک عذاب کو ختم کر دے گا۔ پھر اسی طرح یہ کہا کہ اگر تم نہیں مانو گے تو اللہ تعالیٰ کو زمین میں عاجز نہیں کر سکتے، اللہ کے علاوہ کوئی بھی تمہارا مددگار نہیں ہے، اگر بات نہیں مانو گے تو کیا ہوگا، نقصان ہوگا، تم لوگ گھاٹے میں رہو گے۔ تو یہاں جناتوں کے بارے میں آیا کہ کس طریقے سے ان لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن کریم کو سنا ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے بھی نبی ہیں۔ پھر آگے ذکر ہو رہا ہے آیت نمبر 131-132 میں، ذالک الم یکن ربک مہلک القرا بظلم واہلھا غافلون، یعنی اللہ تعالیٰ کسی قوم کو، اللہ تعالیٰ کسی بستی کو اس وقت تک عذاب نہیں دیتا جب تک کہ نبی کو اس کے اندر نہ بھیج دیں۔ رسولوں کو مبعوث کر دیتا ہے، رسولوں کو بھیجتا ہے، اللہ تعالیٰ کتابیں نازل کرتا ہے، اور رسول بھیجنے کے بعد، کتاب نازل کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ حجت قائم کر دیتا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ لوگ غفلت میں پڑے ہوئے ہوں اور اللہ تعالیٰ عذاب دے دے گا، ایسا بالکل نہیں۔ رسول کو بھیجے گا، کتاب بھیجے گا، لوگوں کو بتا دے گا، حجت قائم ہو جائے گی، اس کے باوجود بھی لوگ اگر نہیں مانیں گے تو اللہ تعالیٰ کیا کرے گا، عذاب دے گا، جیسا کہ کئی آیت میں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس لیے رسولوں کو بھیجا ہے کہ لوگ ایک اللہ کی عبادت کریں۔ سورہ فاطر سورہ نمبر 35 آیت نمبر 24، وَإِن مِّن أُمَّةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِيرٌ، کوئی امت ایسی نہیں گزری جس میں کوئی ڈرانے والا نہ ہو، یعنی ڈرانے والے موجود رہے ہیں، چاہے وہ جیسی صورت میں بھی رہے ہوں، ایسا نہیں کہ کوئی ڈرانے والا نہیں آیا۔ سورہ نحل سورہ نمبر 16 آیت نمبر 36، وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، اور ہم نے ہر امت میں رسول کو بھیجا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے کہ تم لوگ ایک اللہ کی عبادت کرو، ابتوں کی پوجا سے دور رہو۔ پھر اسی طریقے سے سورہ اسراء سورہ نمبر 17 آیت نمبر 15، وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا، اور جب تک ہم رسول نہ بھیج دیتے ہم عذاب نہیں بھیجتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے، رسول کو بھیجتا ہے، حجت قائم کرتا ہے، تاکہ لوگ یہ الزام نہ دے سکیں، یہ نہ کہہ سکیں کہ اللہ تعالیٰ رسول کو کیوں نہیں بھیجا، اگر بھیجا ہوتا تو ہم ایمان لے آتے، کتاب کیوں نہیں اتاری، اگر کتاب اللہ تعالیٰ اتارا ہوتا تو ہم لوگ ضرور مان لیتے، ہم لوگ سیدھے راستے پر آ جاتے، ہم قرآن پر چلنے والے ہو جاتے، ہم توحید والے ہو جاتے، ہم اسلام والے ہو جاتے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ کیا، کتابیں اتاری، رسولوں کو بھیجا، پھر اس کے بعد لوگ نہیں مانے تو اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو پکڑ لیا، نافرمانی کی صورت میں اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو پکڑ لیا۔ اب آگے غور کریں آیت نمبر 133, 134, 135 میں، وَرَبُّكَ الْغَنِيُّ ذُو الرَّحْمَةِ، اور آپ کا رب جو ہے وہ بے نیاز ہے، رحمت والا ہے۔ تمام کے تمام لوگ اللہ تعالیٰ کو مانیں، پھر بھی اللہ تعالیٰ کی عزت میں بڑھوتری نہیں ہوگی، تمام کے تمام لوگ اللہ تعالیٰ کو نہ مانیں پھر بھی کچھ بھی کمی نہیں ہوگی، اللہ کی شان نرالی ہے۔ سب لوگ مل کر اللہ تعالیٰ کی تعریف کریں لیکن تعریف نہیں کر سکتے، اور سب لوگ مل کر اللہ کی برائی کریں پھر بھی اللہ کی شان نہیں گھٹے گی۔ اس لیے کہا جا رہا آپ کا رب بے نیاز ہے، رحمت والا ہے۔ یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ
واللہ هو الغنی الحمید، سورہ فاطر سورہ نمبر 35 آیت نمبر 15، اے لوگو تم تمام کے تمام اللہ کے دربار کے بھکاری ہو، اور اللہ تعریفوں والا ہے، اللہ بے نیاز ہے، اللہ کو کسی کی تعریف کی کوئی ضرورت نہیں، تمام کے تمام لوگ کفر کرنے لگے پھر بھی کچھ نہیں ہوگا۔ وقال موسیٰ ان تکفروا انتم ومن فی الارض جميعا، موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ تم لوگ اور زمین میں تمام کے تمام لوگ اللہ تعالیٰ کا انکار کر دے پھر بھی اللہ تعالیٰ کا کچھ نہیں بگڑے گا، وہ تو بے نیاز ہے، وہ تعریفوں والا ہے، تو آپ کا رب بے نیاز ہے، رحمت والا ہے، تو اللہ تعالیٰ کی رحمت لوگوں کو ملنے والی ہے جو لوگ مومن ہیں، ایمان والے ہیں، لیکن دنیا کے اندر اللہ کی رحمت وسیع ہے، سب لوگ اللہ کی رحمت سے فائدہ اٹھا رہے ہیں اور اللہ کی روشنی سے فائدہ حاصل کر رہے ہیں، پھر اسی طریقے سے اللہ کی ہوا سے فائدہ حاصل کر رہے ہیں، اللہ کی نعمتوں سے فائدہ حاصل کر رہے ہیں، دنیا کے اندر ہے، کافروں کے بھی اللہ دے رہا ہے اور زیادہ دے رہا ہے، لیکن کل قیامت کے دن اللہ کی رحمت صرف اور صرف مومنوں کے لیے خاص ہے۔ پھر کہا جا رہا ہے کہ اللہ چاہے تو تم لوگوں کو ختم کر دے اور ایک ایسی قوم کو لے آئے جو قوم اچھی رہے گی۔ ان اللہ بالناس لرؤوف الرحیم، سورہ سورہ نمبر 22 آیت نمبر 65، بے شک اللہ تعالیٰ لوگوں پر بڑا مہربان ہے، رحم کرنے والا ہے، اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا کہ لوگ آگ میں جائیں، بالکل نہیں، لیکن لوگ اپنے کالے کرتوت کی بنا پر آگ میں جانے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 133، ان یشاء یذھبکم ایھا الناس ویأتی بآخرین وکان اللہ علی ذلک قدیرا، اللہ تعالیٰ چاہے تو تم سب کو فنا کر دے اے لوگو اور دوسری قوم کو لے آئے، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ پھر اسی طرح ذکر ہے سورہ محمد سورہ نمبر 47 آیت نمبر 38، واللہ الغنی وانتم الفقراء وان تتولوا یستبدل قوما غیرکم ثم لا یکونوا امثالکم، اور اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے، تم سب کے سب فقیر ہو، اللہ مالدار ہے، تم سب کے سب فقیر ہو، محتاج ہو، اگر تم پلٹ جاؤ گے تو اللہ ایک ایسی قوم کو لائے گا جو تم جیسی نہیں ہوگی، یعنی تم اگر ایمان والے ہو تو اللہ کا شکر ادا کرو، ورنہ اللہ تعالیٰ دوسروں کو موقع دے گا اور وہ ایسی قوم ہوگی جو اللہ تعالیٰ کے حساب سے چلنے والی ہوگی۔ پھر اس کے بعد آیت نمبر 136، 137، 138 اور 139 میں ان چیزوں کا تذکرہ ہے جن کو کفار مکہ نے اپنے لیے حرام کر لیا تھا، جبکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو نہیں کہا تھا۔ وَجَعَلُوا لِلَّهِ مَا ذَرَأَ مِنَ الْحَرْثِ وَالْأَنْعَامِ نَصِيبًا فَقَالُوا هَذَا لِلَّهِ بِزَعْمِهِمْ وَهَذَا لِشُرَكَائِنَا، ان لوگوں نے جانوروں میں سے اور چوپائے میں سے اور کھیتیوں میں سے حصے بنا لیے، اب یہ کھیتی کا جو فائدہ ہوگا بھائی غریبوں پر، مسکینوں پر اللہ کے نام پہ خرچ کرنا، محتاجوں کے نام پر خرچ کرنا، اور کھیتی سے جو چیز حاصل ہوگی مشرکوں کے لیے ہے، کھیتی سے جو چیز حاصل ہوگی وہ بتوں کے لیے ہے۔ کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا کہ کھیتی کا وہ حصہ نہیں اگتا، زیادہ اس کے اندر کھیتی نہیں ہوتی، پھل وغیرہ نہیں آتے، تو کیا ہوتا، لوگ کیا کرتے، اللہ کے حصے میں سے اگر چیز آنے والی ہے تو اس کو لے لیتے اور بتوں کو دے دیتے، لیکن اس کے مخالف ہوتا، یعنی اللہ تعالیٰ کے لیے جو کھیتی خاص کر رکھی تھی اس سے کوئی چیز نہیں اگتی، تو ایسا نہیں کہ بتوں کے حصے میں سے اس میں کچھ رکھ دیتے تاکہ غریبوں کا فقیروں کا ہو فائدہ ہو جائے، وہ لوگ ایسا نہیں کرتے تھے۔ پھر اسی طریقے سے یہ ذکر ہے، وہ لوگ اپنے طریقے سے زمین کی کچھ چیزوں کو خاص کر لیا تھا، یہ ہمارے بتوں کے لیے ہے اور اللہ کے لیے ہے۔ پھر آگے کہا جا رہا ہے وہ لوگ اولاد کو قتل کرتے تھے اور خوش ہوتے تھے کہ جی ہم بلیدان دے رہے ہیں، خوش ہوتے تھے کہ اپنے بتوں کے لیے ہم بلیدان کر رہے ہیں، اور خوش ہوتے تھے کہ یہ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں، لیکن ایسا کرنا ان کے لیے نقصان دہ ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہی نہیں کہ تم اپنی اولاد کو قتل کرو، اللہ نے کہا ہی نہیں کہ زمین کا کچھ حصہ جو ہے کھیتی کا کچھ حصہ حرام کر لو، پھر اسی طریقے سے کچھ جانور کو حرام کر لو، جانور بھی وہ لوگ خاص کر دیتے تھے، جی اس جانور پر کوئی سوار نہیں ہوگا، کہ ان لوگوں نے جانور کو خاص کر لیا کہ اب اس کا دودھ نہیں دوہیں گے، اب اس پر سواری نہیں کریں گے، یہ بتوں کے نام پر وقف ہے، جیسا کہ ہم اور آپ دیکھتے ہیں آج کل بھی کچھ جانور آپ کو ملیں گے کہ جی فلانے کے نام پر وقف ہے، کس نے کہا ہے، حلال چیز کو آپ حرام کیوں کر رہے ہیں، یہ اختیار نہیں ہے، جو لوگ ایسا کریں گے حلال کو حرام کر لیں گے تو وہ لوگ گمراہ ہیں اور وہ لوگ ہدایت پر نہیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو کتاب و سنت پر چلنے کی توفیق دے، اللہ تعالیٰ نے جو حلال کیا اس کو حلال سمجھنے اور جس کو حرام کیا اس کو حرام سمجھنے کی توفیق دے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔